बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 27 फरवरी है और दिन है जुमेरात का। आपके साथ पहला इंटरेक्शन इस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन 4:30 बजे हैं। सबसे पहले ख़बरों का आगाज़ करेंगे, लेकिन एक वजाहत ज़रूरी है। एक मोहतरम व्यूअर ने पूछा है, ये जो ट्विटर था ना, पहले इस प्लेटफॉर्म का नाम ट्विटर था और जो है ना, और इस पे जो पोस्ट की जाती उसे ट्वीट कहते थे। फिर ये इलॉन मस्क ने ख़रीदा था और मुबैना तौर पे 12 अरब डॉलर्स में ख़रीदा था। इलॉन मस्क का एक बेटा है, उसका नाम है एक्स। बड़ा ही अथरा बेटा है ये यानी अंदाज़ा करें, डोनाल्ड ट्रंप को 2-3 दफ़ा सदर बनने के बाद शटअप कह चुका है और ये भी कह चुका है कि यू आर नॉट प्रेसिडेंट, यानी इस किस्म का बेटा है। तो उस बेटे के नाम पर इस प्लेटफॉर्म का ट्विटर की जगह एक्स नाम रख दिया गया और अब इस पे जो पोस्ट होती है तो वो उससे एक्स पोस्ट कहते हैं। ठीक हो गया जी, ये मैंने कहा आपके सामने वजाहत कर दूं। और जो स्पेस जो है ना, इसकी है कंपनी है जो लोगों को स्पेस में लेके जाएगी, वो भी एक्स के नाम पे है, इसके बेटे पे। अगली बात ये कि मेरे जो व्यूज़ मोहतरम व्यूअर्स हैं, यानी व्यूज़ पहुंचते हैं 2000-3000 पे, मुझे हैरत इस बात की होती है कि आप लाइक का बटन जो है वो दबाना भूल जाते हैं। मैंने आपको पहले बताया था, इससे एल्गोरिथम आपकी वीडियो को प्रमोट करता है, तो मेहरबानी करके लाइक का बटन दबा दिया करें। अगर आप लोग बटन नहीं दबाएंगे तो फिर आपको पता है मैं आपको गाना सुना दूंगा और मेरा गाना सुनाकर आपकी जो हालत होगी वो आपको पता है, मैं कुछ नहीं कहता। आते हैं खबरों की जानिब। इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि बल्दियाती इलेक्शन के लिए तमाम सूबे कानून साज़ी करें। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब, जो हाल आपने कौमी इलेक्शन का किया और आपने जो है ना वो 8 फरवरी को किया, तो आप रह नहीं दे। मेरा ख्याल है आप जान छोड़ें। आप वैसे भी एक्सटेंशन पे चल रहे हैं हस्ब मामूल, कोई और आकर, कोई बंदे ना पुत्र आकर ये बल्दियाती इलेक्शन करा लेगा। जिस तरह आपने पहले इलेक्शन कराया ना, ये बल्दियाती इलेक्शन उसके मुकाबले में क्या है? आपने पूरी कौम के मैंडेट का बेड़ा गर्क कर दिया है। तो अब आप ज़रा तशरीफ़ ले जाएं तो उसके बाद इलेक्शन हो जाएंगे। अगली जो खबर है वो ये कि उज़्बेकिस्तान को, ये फॉर्म 47 का वज़ीर आज़म गया हुआ था वहाँ पे, उसने कहा जी कि उज़्बेकिस्तान को सड़क के ज़रिए लाहौर और कराची से मिलाया जाएगा। चे याद रखना है, क्योंकि ये 40 साल से कभी टम्बकटू से मिला रहे हैं, कभी फ्रांस से मिला रहे हैं, कभी जो है ना वो ईरान से मिला रहे हैं। ये 40 साल से यही कर रहे हैं। उसी तरह ये भी हम देख लेंगे, इन्होंने निकल जाना है, किसने मिलाना है और कब मिलाना है, ये बहरहाल इनके जो है ना वो इश्तिहार वगैरह चल रहे हैं कि हम उज़्बेकिस्तान को सड़क के ज़रिए जो है वो पहले ही मिला हुआ है, अफ़गानिस्तान के ज़रिए वो पहले ही मिला हुआ है, लेकिन अफ़गानिस्तान के साथ इन्होंने जो तल्लुकात बना रखे हैं। तो बहरहाल अगली खबर पर जाते हैं। अगली खबर ये है कि जो क्रिकेट के मुजिद हैं, जो क्रिकेट के बाप हैं, उनको अफगानिस्तान ने हराकर चैंपियंस ट्रॉफी से आउट कर दिया है, यानी इंग्लैंड को। और इनके मुंह पर, मोहसिन नकवी के मुंह पर, वहाब रियाज के मुंह पर थूका है और इनको बताया है कि टौटों के जरिए बोर्ड नहीं चला करते और चाचे मामे की सरकार नहीं चला करती। अब आप देखें उनका स्ट्रक्चर क्या होगा, उनका बोर्ड क्या होगा, लेकिन कम से कम वो किसी की सिफारिश नहीं सुनते होंगे। जिस तरह उनकी तबीयत है ना, उनके सारे खिलाड़ी मेरिट पे हैं और उन्होंने क्रिकेट के बाप को, आप अंदाजा करें, अफगानिस्तान ने इंग्लैंड को बाहर कर दिया है। ठीक है जी। उसके बाद अगली खबर है, ये जब बाहर जाते हैं ना बाहर, तो ये अपना बड़ा चेहरा दिखाते हैं, जो इनका यहाँ पे मकरूह चेहरा है। फरजंद जरदारी ने इंग्लैंड में खिताब किया है कि रियासती इदारों को सियासी इंतकाम नहीं लेना चाहिए। अब क्या हो रहा है, खबर सुने। मुर्तज़ा जतोई, आपको याद होगा ये वफाकी वज़ीर हैं साबिका और साबिक वज़ीर आज़म गुलाम मुस्तफ़ा जतोई के बेटे हैं। इनको गिरफ्तार किया गया है 3500 रुपये छीनने पर। सिंध में 3500 रुपये छीना इन्होंने, गिरफ्तार हो गए। बहरहाल उस पर ज़मानत हो गई। जब बाहर निकले फिर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया कि इसने बकरी चोरी की है। ये वफाकी वज़ीर है साहब का और मुस्तफ़ा जतोई का बेटा है।
اور یہ لندن میں کیا جو ہے نا بھاشن دے رہا ہے. سب سے زیادہ صحافی سندھ میں قتل ہو چکے ہیں، سب سے زیادہ. اور سندھ کی صورتحال آپ کے سامنے، میرا کوئی محترم ویور وہاں سے ہو تو وہ آپ کو بتا دے گا کہ سندھ میں اور کراچی میں کیا صورتحال ہے. لیکن باہر جا کر نہ اپنے باپوں کے سامنے، وہ جہاں پہ انسانی حقوق ہیں، جہاں پہ رول آف لا ہے، وہاں جا کے اپنے آپ کو، اسی نے کہا تھا نا بروٹ میجورٹی، کہ ڈنڈے کے زور سے ہم ترمیم کرائیں گے، ادھر بھاشن دے رہا ہے آکسفورڈ میں کہ جی یہ نہیں ہونا چاہیے اور یہ نہیں ہونا چاہیے. بہرحال ان کا میں نے دورہ معیار آپ کو بتا دیا. اس کے بعد اگلی خبر یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ، انہوں نے کہا جی کہ گولڈن کارڈ آپ جاری کریں گے، لیکن صرف آپ کو پاکستانی کتنے پیسے دینے ہوں گے؟ 1 ارب اور 4 کروڑ روپے. آپ آج سفارت خانے میں جمع کرائیں، امریکی شہری بن جائیں. 1 ارب 4 کروڑ روپے، یہ یعنی وہ جو ہے نا آپ نے جمع کرانے. اب میرا ویڈیو آپ سنیں، میرے ویڈیو سننے کے بعد اسلام آباد آئیں، مجھ سے چائے بھی پئیں، موسم اچھا ہے، 1 ارب تے 4 کروڑ جمع کرو جو ہے نا ادھر سفارت خانے میں، اور اس کے بعد امریکی شہری بن جائیں. یہ ہوتا ہے ملک کے لیے سوچنا. بتائیں آپ کہ اب 1 ارب 4 کروڑ روپے جو دے گا وہ معمولی بندہ ہوگا، کیونکہ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایسے لوگ امریکہ میں آئیں گے تو امریکیوں کو کاروبار دیں گے. اب اس کے ساتھ ہی ملا کے خبر سنیں اور سر دھنیں. وہ خبر یہ ہے، یہ الیکشن کمیشن نے بتایا ہے، وہ جو ہوتے ہیں فارمز ہوتے ہیں اثاثوں والے، کہ شہباز شریف کے جو اثاثے ہیں وہ پاکستان سے زیادہ بیرون ملک ہیں، پاکستان سے زیادہ، کیونکہ اتنے تو خطرہ ہے، اتنے فوج آئے سی ڈانگا مار سی. باہر زیادہ جو وزیر اعظم ہر کسی کو کہتا ہے ادھر سرمایہ کاری کرو، ادھر پیسے لگاؤ، ادھر یہ کرو، ادھر وہ کرو، اس کے اپنے اثاثے، میں نہیں کہہ رہا، سرکاری جو ہے نا وہ دستاویزات ہیں کہ شہباز شریف کے اثاثے پاکستان میں کم ہیں، پاکستان سے باہر زیادہ ہیں. اور وہ کیا کر رہا ہے صدر کہ 1 ارب اور 4 کروڑ روپے دو، موقع پہ گولڈن ویزا، گولڈن وہاں پہ رہائش، فیملی آ کر امریکیوں کو نوکری دو، امریکیوں کو. تو شاباش، میری ویڈیو سنیں اور پیسے پکڑیں، آپ کے گھر پڑیں اور جا کر گولڈن ویزا جو ہے نا، گولڈن کارڈ، سوری پہلے گرین کارڈ ہوتا تھا، اب گولڈن کارڈ حاصل کریں. اس کے بعد جی میری لندن تو کیا، پاکستان میں کوئی جائیداد نہیں ہے، غریب عورت، ایک مسکین عورت، باپ کے گھر رہتی ہوں، بے نظیر پروگرام سے آٹے نہ تھیلا گھنیاں، اس کے احساس سے سرکاری 800 ملین روپے ہیں. اور حالانکہ یہ چٹا جھوٹ ہے. 800 ملین ان کے لیے کیا، 800 ملین کا کیا مطلب ہے؟ 8 کروڑ روپے اسکول ہو سی. لیکن پھر بھی 800 ملین کے احساس سے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نا یہ ملتے ہیں ایف بی آر کے ساتھ، ان کے ساتھ کرتے ہیں گیم. اب اس نے 10 لاکھ روپے کسی ایف بی آر والے کو دیا ہوگا، اس نے اثاثے تیار کیے ہوں گے، کاغذات تیار کیے ہوں گے کہ جی میرے پاس جو ہے نا وہ 800 ملین پاکستان میں ہے. بس وہ گھارا لدھے کے کھانا تھا، سو انہیں مان سیرے کہاں کیڑے ہوٹل تھے، کہاں کیڑے ہوٹل تھے. اس کے پاس پھر بھی 800 ملین ہے. یہ میں آپ کو طاقتور ترین خاتون کی بات بتا رہا ہوں. اس کے بعد جی کشمیریوں خوش رہنا، اللہ خوش رکھے، آپ کو محفوظ رکھے. کیونکہ اب جو گانا آیا ہے سن دشمنا، اس میں پتہ کیا دکھایا گیا ہے؟ انڈیا کے زیر انتظام کشمیر، انڈیا کے زیر انتظام، مقبوضہ نہیں. دیکھ لیں، یہ باجوہ کے دور سے شفٹ آیا تھا. میں کشمیر چڑھو نہ ایسانا، 4 ضلع ہمارے، 16 ضلع ان کے. کون بھیڑے تھے، کون لڑے تھے، کون جنگل لڑے تھے، کون فائرنگ کرے تھے، کون دیکھا ہے کبھی آپ لائن آف کنٹرول پہ کوئی پٹاخہ، کوئی بندوق نہیں، کیونکہ ساری انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے. اسی کشمیر کو سامنے رکھ کے کیا کیا جو ہے نا وہ قوم کو چے بنایا گیا. بہرحال سن دشمنا میں اب وہ ہے جو ہے نا وہ انڈیا کے زیر انتظام کشمیر، مقبوضہ کشمیر اب وہ نہیں ہے. تو کشمیریوں خدا حافظ، خوش رہو. علی گیلانی کی قبر پہ کبھی جاؤ تو ہماری طرف سے بھی فاتحہ پڑھ دینا پکا پکا کہ شاہ جی راضی رامنا ہے، ہم نے آپ کو چھوڑ دیا ہے. اس کے بعد اگلی خبر ہے وہ یہ، اب یہ خبر سنیں. اسلام آباد میں پلاٹوں کی نیلامی ہوئی ہے. پلاٹوں کی یہ نیلامی ہوتی ہے اکثر، یعنی وہ جو ہے نئے سیکٹر بناتے ہیں. پتہ کتنے کا گھوٹالہ سامنے آیا ہے؟
37 अरब रुपए का, मौजा 37 अरब का घोटाला नीलामी में, यानी अगले खली वाली कारगन 37 अरब 3700 करोड़। वो जो है ना, ये जुनेद अकबर ने पब्लिक अकाउंट कमेटी में देखा, वो कहा तो ये 37 अरब का पता नहीं जी, 37 अरब ओ उसको लेन 37 अरब प्लाटों की नीलामी में। ये अपने लाडलों को, चाचे मामों को, सालों को, समधियों को, भड़वियों को 37 अरब का घोटाला। उसके बाद अगली जो खबर है वो खबर ये है, वो मैं आपको ट्रम्प वाली जो है ना पहले बता चुका हूँ कि ट्रम्प ने कहा है 1 अरब और 4 करोड़ रुपया पे करें और उसके बाद आप गोल्डन वीज़ा ले लें। आज के वीलॉग में हम फिर डॉक्टर आयशा सिद्दीका की जो मिलिट्री इंक है, खाकी कंपनी, ये एक पेज जो है ना कि कारोबार और खलीवली, ये जो है ना आपको इंशाल्लाह 1 या 1.5 पेज बताऊंगा। ये बुक बैन है पाकिस्तान में। इसके अलावा डॉक्टर आयशा सिद्दीका जो है वो जलावतन है। किसी अगर बुक डिपो से आप ये किताब मांगेंगे तो आपको बड़ी मशकूक नज़रों से देखा जाएगा। बहरहाल जी, उसके बाद जस्टिस, हमारी जो टोटल कहानी है वो है जस्टिस मुनीर से जनरल मुनीर, जस्टिस चीफ जस्टिस याया आफरीदी से जनरल याया खान। ये हमारी कुल औकात है। और कुल ये किसने कहा? ये कहा रबिया बाजवा ने, बड़ी ज़बरदस्त वकील रहनुमा हैं और उन्होंने एक लाइन में पाकिस्तान का जो अलमिया है वो बयान कर दिया है। उसके बाद ISI ने अगवा किया और सिर्फ 2 कुड़ियों के साथ जो है ना वो वीडियो बनवा लेनी थी। भोला तुम ही भोले ही हैं। बहरहाल ये आपको किसे सुनाता हूं। उसके बाद सुन दुश्मना, ये डिलीट कर दिया गया है। ये आज 6 साल मुकम्मल हो गए हैं। मैंने आपको पहले बताया था कि इमरान खान और मुजाहिद अनवर खान एयर चीफ मार्शल, इनका ये जो है ना ब्रेन चाइल्ड था कि हम जवाब देंगे। फिर आसिफ गफूर ने बताया, मेजर जनरल ने, बहरहाल जवाब दिया गया। अभिनंदन, सारा कुछ आपको याद होगा, चपेड़े उसको आज 6 साल मुकम्मल हो गए। ये ज़बरदस्त यानी हमारी पाकिस्तान की तारीख का एक रोशन बाब रहेगा। बड़ा लोगों ने सेलिब्रेट किया, लोगों का मुरायल अप हुआ, फौज का मुरायल अप हुआ। तो उस पे सुन दुश्मना ये गाना जो है, मैंने कल परसों भी आपको बताया था, चढ़ा दिया गया। ठीक है जी, मैंने आपको बताया कि 17 घंटे में उसमें 20,000 व्यूज है, हालांकि मिलियन सब्सक्राइबर हैं, 4 मिलियन से ज्यादा। तो वो तो चलो एक बात थी। वो जब टाइम गुजरा ना तो 75% जो है ना वो डिसलाइक हो गया। 75% डिसलाइक हो गया, अंगूठा नीचे हो गया। जो आपको कह रहा हूं कि अंगूठा ऊपर किए करे मेरी वीडियो पे, इन्होंने तले थी गया 75%। तो फिर उन्होंने सोचा कि जी इसको डिलीट करें, क्योंकि 75% जब आपकी वीडियो यानी थम्स डाउन हो जाए ना, फिर इसका मतलब है कि आपकी वीडियो बेकार है, फिर यूट्यूब रिकमेंड नहीं करता उसको, फिर वो स्टॉप हो जाती है। तो उन्होंने उसको डिलीट किया, सुन दुश्मना को। फिर दूसरी दफा उन्होंने उसको अपलोड किया। अपलोड करने के बाद अब कितना डिसलाइक हो चुका है? अब हो चुका है 65%। 65% फिर हो गया। ये तो होगा। कौम अंदरों सड़ी पई है, कौम बाहर नहीं निकलनी, कुछ कर नहीं सकनी, मजबूर है। वो एक लहदा गल है, लेकिन जिथे उन्होंने वस लगना है वो वस ले सुन। दोबारा लोड किया 65%, पहले 75% में डिलीट कर दिया। यही ISPR, मैंने आपको बताया इमरान के दौर में गाना रिलीज हुआ था। 240 मिलियन व्यूज हैं उस गाने पे। मैं आपको गाना भी बता दूंगा कौन सा गाना था। 240 मिलियन। और अब जो है ना 17 घंटों में 20,000, फिर 75% डाउन। फिर उन्होंने गाने डिलीट कर दिया। डिलीट करने के बाद जो है ना उन्होंने दोबारा चढ़ा दिया। जब दोबारा चढ़ाया तो वो जो परसेंटेज है डिसलाइक की वो पहुंच गई है 65% पे। फिर ये तो होगा, यानी
قوم کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے. اسلام آباد میں وہ کانفرنس ہو رہی تھی، حالانکہ کوئی اتنی لمبی چوڑی نہیں تھی. یعنی منظور پشتین کا ڈر تھا، مہرنگ بلوچ کا ڈر تھا کہ وہ آئیں گے، وہ آئے نہیں. ان کو پہلے پتہ تھا کہ وہ گرفتار ہو جائیں گے، لیکن سارا وہ جو لیجنڈ ہوٹل تھا یا ہال تھا اس کو تالے لگا دیے گئے کہ آئین پہ بات نہیں کرنی. ایف سی کھڑی کر دی گئی، ایف سی پولیس کھڑی کر دی گئی. پھر لوگوں نے کہیں تو اپنی ساڑ کٹنا ہے نا. یہ کوئی راکٹ سائنس تو ہے نہیں، لیکن یہ نہیں سمجھتے. ہم کیا کریں؟ ہم تو کہہ کے بتا کے کہ ہم ایک ہے، ہمارا ملک ایک ہے، فوج ہماری ہے، لیکن وہ نہیں سمجھتے. وہ مخصوص گروپ کو جو ہے وہ آگے جو رکھے ہوئے ہیں انہی کے پیچھے کھڑے ہیں. بہرحال یہ ڈیلیٹ ہونے کے بعد پھر چڑھ گیا ہے اور پھر 65%. اب مجھے ISI نے، عمران ریاض خان نے جو ہے نا وہ خطاب کیا ہے اسی آئینی کانفرنس میں. انہوں نے واضح کہا مجھے ISI نے جو ہے وہ اغوا کیا. اب یار ISI کا یہ کام ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جتنی بھی کمپنی یہ ایجنسیز ہوتی ہیں نا وہ اپنے ملک میں کارروائی کرتے نہیں ہیں. ہاں انٹیلیجنس بیسڈ اگر کسی کے بارے میں پکا پتہ چل جائے نا کہ کوئی اس علاقے میں رہ رہا ہے، اس کے رابطے، وہ بھی کوڈز ہوتے ہیں، اس کی کوئی کال ٹریس ہو جائے، کوئی پتہ چل جائے تو وہ ایک علیحدہ بات ہے. ورنہ ان کا کام تو ہوتا ہی نہیں ہے. عام آدمیوں کے ساتھ ان کا کیا کام ہے، صحافیوں کے ساتھ ان کا کیا کام ہے. لیکن عمران ریاض کہہ رہے ہیں کہ مجھے اٹھا لیا گیا. اور مجھے کہا کیا گیا، یعنی سیل میں رکھ کے دلیری دیکھے مجھے کہا گیا کہ نواز شریف کی حمایت کرو. یہ دور آ گیا نواز شریف پہ، نواز شریف کے حق میں وی لاگ کرو. اچھا پھر انہوں نے 2 کڑیاں دیں، 2 کڑیاں. میرے رش کے کمر تو نے پہلی نظر. میں تو ہونا تو میں تو ویڈیو بنوا رہا ہوں، یقین کرو. آواز ویسے میری اچھی ہے، کشور کمار اور تساں جاننے ہو میری آواز کتنی زبردست ہے. میں تو گانے شانے گا کے ویڈیو بنا دے ماں کہ جی ان کے ساتھ ویڈیو بناؤ. اور یار اپنا ملک، اپنے ادارے، عمران ریاض کا قصور، لڑکیوں کے ساتھ ویڈیو بناؤ تاکہ پھر بعد میں تم جو ہے نا کانا کرنا آئی نا کہ تمہیں میرا مطلب ہے کانا کر رساں تو بابا تو نہ بول سی. 2 لڑکیوں کے ساتھ ویڈیو بناؤ عمران ریاض کو. اور یہاں کیا طریقہ کار ہے پتہ ہے آپ کو؟ یہاں طریقہ کار یہ ہے پہلے سیاستدانوں کو کرپٹ کرتے ہیں. اللہ واحد کی قسم کرپٹ کر ان کو موقع دیتے ہیں کر کے ڈیوائڈ اینڈ رول گوروں کی طرح. ان کی فائل بن گئی، فائل کھولو، چلو جی ہوں پی ٹی آئی ہے وہ فائل، یعنی اس طرح فائل کہ آپ پی ٹی آئی میں چلے جاؤ ورنہ یہ دیکھو سیاستدان ادھر، آپ نون لیگ میں چلے جاؤ ورنہ یہ فائل، وہ نون لیگ میں، آپ پیپلز پارٹی میں چلے جاؤ وہ پیپلز پارٹی میں. فائل دکھاتے ہیں اس طرح خود کروا کے. محمود چغزئی نے کہا ہے خود کرپٹ کرتے ہیں، چنگے بھلے بندے کو خود فائل بناتے ہیں، پھر اس فائل پہ بلیک میل کرتے ہیں. عمران ریاض کی سن لیں کہ 2 لڑکیوں کے ساتھ ویڈیو بنوا دو، بس یہی چھوڑ جا کام میں چھوڑ جا. اب کسی عزت دار بندے کو یہ کہنا، شادی شدہ اور بال بچے والے بندوں کو یہ کہنا کہ نہ 2 کڑیاں نال ویڈیو بنوا دے، بس یہ چھوڑ جا کام میں. اس طرح ایجنسیاں کرتی ہیں اپنے شہریوں کے ساتھ. پہلے آپ کو مزہ نہیں آیا مشرقی پاکستان میں، لیکن اب کر دو ٹھیک ہے. اس کے بعد ربیہ باجوہ بڑی زبردست وکیل رہنما ہیں، انہوں نے کہا جی کہ ہمارا مقدر جسٹس منیر کون تھا پتہ ہے آپ کو؟ یہ جو ہے نا اب تو خیر وہ بیچارہ معصوم لگتا ہے، اس کے تعلقات تھے ایوب خان سے، بڑے ہم نوالو پیالہ، انگور کی بیٹی، گولف شولف، لڈرن بڈرن، چیف جسٹس تھا. تو اسکندر مرزا اور ایوب خان نے اسمبلی توڑ دی، ٹھیک ہو گیا جی. مولوی تمیز الدین نے اسمبلی کو چیلنج کر دیا جو ہے نا وہ ادھر سندھ ہائی کورٹ میں. جسٹس کانسٹنٹین انہوں نے سندھ وہ جو اسمبلی تھی اس کو بحال کر دیا. ہائی کورٹ نے بحال کیا تو سپریم کورٹ میں آنا تھا. اس وقت سپریم کورٹ نہیں تھی، فیڈرل کورٹ تھی، یہ اس کا نام تھا. یہاں پہ آ گئے، یہاں پہ ایوب خان یا گوٹیاں پھیٹان. اس نے پہلے منیر کو کہا کہ خبردار ہم اسمبلی توڑ چکے ہیں، کھلی ولی کر چکے ہیں، اب بحال نہیں کرنی. منیر آ کہ آرڈر لاؤ تو سا. جسٹس منیر نے اسمبلی، حالانکہ وہ بیچارہ مولوی تمیز الدین اس پہ اتنی نظر تھی، اتنی سختی تھی، عورتوں والا برقع کر کے کالا وہ پیشیوں پہ جاتا تھا سندھ ہائی کورٹ میں، پتہ ہے آپ کو جی؟
काला बुर्का कार के स्पीकर, असम्बली का स्पीकर, और किस पे जाता था? साइकिल पे, साइकिल पे जाता था, पकड़ा न जाऊं, साइकिल पे, और काला बुर्का पहन के ये केस लड़ रहा था जमहूरियत का, वो मौलवी तमीजुद्दीन। बहरहाल जी उधर अयूब खान ने गोटियां फिट की और जो है ना वो हो गया। जस्टिस मुनीर से जनरल मुनीर, आसिम मुनीर साहब, रबिया बाजवा ने कहा है मेरा क्यों लितुर पोलर ने तुसा इंतजार कर रहे हो? जनरल रबिया बाजवा ने कहा है एक ही कहानी। फिर आप जनरल याया तो शुरू करो, ते चीफ जस्टिस याया अफरीदी कह रहे हैं कि मैं दूर दराज इलाकों में इंसाफ कायम करूंगा। दूर दराज यानी खटमंडू, टम्बकटू, कीनिया, लिबिया, इत्थे मैं दूर दराज वन के इंसाफ कायम करे सा। और उधर अपनी सुप्रीम कोर्ट से थोड़ी सी दूर वो जो लेजेंड हॉल या होटल है, वहां पे वो धक्के मार रहे थे अपोजिशन को कि नसो, पुलिस वाले, एफसी वाले, वो उनको कॉन्फ्रेंस नहीं करने दे रहे थे। वही टोटल कहानी, किरदार तब्दील ना, ये भी मैं आपको ना ये एक पेज पढ़ूंगा ना आपको समझ आ, नाम तब्दील, सिर्फ नामों की तब्दीली। हम कहते हैं ना निजाम को बदलो, ठीक है, निजाम बदल भी जाता है। एक बात ज़हन में रखनी है, नाजिम वही रहते हैं, नाजिम, निजाम के नाजिम वही रहते हैं। हमने नाजिम बदलने हैं, निजाम भी बदलना है, नाजिम भी बदलने हैं। ये यानी थोड़े अरसे बाद शोर पा रहे हैं, वो जी करप्शन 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 गए, फिर आ गए, वो जी करप्शन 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 गए, फिर आ गए। बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत 2 दफ़ा डिसमिस की गई, करप्ट है जी, 2 दफ़ा, फिर नहीं बैठे। डिसमिस किसने की होगी आपको पता है, 76 साल से कौन हुक्मरान है, लाए कौन आपको पता है। नून लीग की 3 दफा हुकूमत डिसमिस हुई, नवाज शरीफ की, करप्शन, ठीक है जी, फिर आ गए। स्टाफ ही ये चाहिए, थोड़ी बहुत इन्हें शरारतें शरूरतें की थी, 2 चपला मारियां, हुकूमत डिसमिस कर रही थी, बात गिनाए। वो इमरान कहता है ना कि मैं समझता था ये करप्शन के खिलाफ हैं, मेरे जहन में ये गलती थी, लेकिन ये निज़ाम चलना पे है, फलाने को काट दो, फलाने को ले आओ, फलाने को काट दो, फलाने को ले आओ। लेकिन इनके 2 जो चीफ टाउट हैं वो नून लीग और पीपल पार्टी है। वो थोड़ा बहुत उनको कीड़ा तंग करता है, वो बोलते हैं हुकूमतें डिसमिस, फिर ले आए। अभी आप देख लें, 2 दफ़ा पीपल्स पार्टी की, और यूसुफ रज़ा गिलानी को शामिल करें तो 3 दफ़ा पीपल्स पार्टी की, 3 दफ़ा नून लीग की डिसमिस करवाई, फिर ले आए। यही कहानी यहाँ चल रही है। इसी तरह कट्टा फट्टा यानी झूलता झालता पाकिस्तान, वो यानी ये होगा तो फिर जड़ा कंट्रोल, वो आपका विजन है सर, आपका विजन है। यहाँ पे निज़ाम भी बदलना है और नाजिम भी बदलने हैं, जो निज़ाम वाले हूँ जरा इतने जरा थोड़ी जी तवज्जो दवाए भाई, ये जड़ा है ना जी कित्थी ना पे आए। मैंने आपको बताया था ये आम बुक नहीं है, इस पे आपको जो है ना वो करना पड़ेगा, कंसंट्रेट करना पड़ेगा। फिक्र इस तरह के हैं। पाकिस्तान में नतीजा ये निकला कि फौज ने कमज़ोर सियासी तबकात को एक तरफ हटाकर हुकूमत पर बराह रास्त कब्जा कर लिया। पहला मुल्कगीर मार्शल लॉ 1958 में लगाया गया और उस वक्त से फौज सियासत में अपनी बालादस्ती को मुसलसल मजबूत कर रही है। 58 से मैं आपको कहता हूं ना कि अयूब खान ने मुंह को खून लगाया इनके, उस वक्त से मुसलसल मजबूत कर रही है। रियासत की 76 साल तारीख में फौज 4 मरतबा बराह रास्त इक़्तिदार पर कब्जा कर चुकी है। बराह रास्त अयूब, याया, जिया, मुशर्रफ। और उसने ये भी सीख लिया है कि जब हुकूमत पर बराह रास्त कब्जा न हो तो भी किस तरह अपनी हाकमियत बनवाई जाती है। बड़ा इंपॉर्टेंट कि या तो हम बराह रास्त आ जाएं मेरे अजीज हम वतनों, या तो आ जाए या ना आए ना, तो यानी किस तरह कंट्रोल। अभी देख लेना, अभी कोई मार्शल लॉ है या कोई जर्नैल है, लेकिन हर चीज उनके मेला मवेशी उन्होंने कंट्रोल चे, हर चीज उन लोगों को यह भी पता चल गया किस तरह कंट्रोल करना है। फैला शैला बना के रोकड़ा जी।
یہ بھی سیکھ لیا ہے کہ جب حکومت پر براہ راست قبضہ نہ ہو تو بھی کس طرح اپنی حاکمیت منوائی جاتی ہے۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ہر 8-10 سال کی سول حکومت کے بعد تقریباً 1 عشرے یعنی 10 سال کے لیے فوجی حکومت آ جاتی ہے۔ سمپل جا فارمولہ ہے، سمپل جا کہ 8-10 سال گزرتے ہیں، یعنی زخمی جمہوریت، لولی لنگڑی جمہوریت پھر میرے عزیز ہم وطنوں آئین۔ نتیجہ یہ ہے کہ عوامی جمہوری معاشرہ اور ریاستی ادارے مسلسل کمزور رہتے ہیں۔ یہی مقصد ہے۔ عوام کو کوئی عوام کو سر نہیں پئی ہوئی ہوئے، بس سارے ادارے تباہ، سارے ادارے تباہ۔ ان کا ادارہ کیوں مضبوط ہے؟ باقی تو کوئی ادارہ پاکستان کو نہیں، پولیس دے گنو، FIA دے گنو، بیوروکریسی دے گنو، کیڑا ادارہ پاکستان ہے؟ سارے تباہ۔ جی اسی وجہ سے اس کے بعد اس مضبوط حیثیت سے فوج کو یہ موقع ملا کہ وہ سیاست میں بھی سود مند ثمرات کے مزے اڑائے۔ ایک تحساس ہوتے، چنانچہ فوجی انتظامیہ ایک ایسے بالادست طبقے میں تبدیل ہو گئی، اشرافیہ، فوجی اشرافیہ، جو سماج، سیاست اور معیشت میں ممتاز مقام رکھتا ہے۔ اب وہ بالکل ممتاز مقام ہے ان کا۔ میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا، امریکہ کے چیف کا نام آتا ہے آپ کو، چین کے چیف کا نام آتا ہے، انڈیا کے چیف کا نام آتا ہے، رشیا کے چیف کا نام آتا ہے۔ اتنے چیف تو علاوہ ہے ہی کچھ کو نا، گھوڑے، گھوڑیاں، کتے، بلے، کھوتے، اور چیف لاہور ہارس اینڈ کیٹل شو، انہوں نے آرمی چیف وہ کو نکمن، تو انہوں نے جو ہے نا وہ مضبوط ایک مقام حاصل کر لیا ہے۔ جی اس کے بعد مسلح افواج کی اپنی عادات و اطوار، کاروباری روایات اور قواعد و ضوابط ہوتے ہیں، اپنے آپ کو واقعہ سنایا جو تھا وہ ننگے پیروں والا، گھاس پہ نہیں چلنے دیتے ریس کورس میں، اپنے قواعد، ان کے مستحکم معاشی مفادات ہوتے ہیں اور وہ اپنے اداروں میں گھسنے کی کوشش کرنے والوں پر کڑی نظر رکھتے ہیں۔ خود سب اداروں میں گھس جاتے ہیں، سب، لیکن اپنے ادارے دیکھے سویلین بڑھ کے دیکھے۔ میں نے کہا تو اس دن کہ کوئی کہے کہ میری جان اچھی ہے، میں باڈی بلڈر ہوں، میرے کو کیپٹن بنا لو، تو آپ کو لطر مار مار کے تمہارا حلیت بگاڑ دیں، تو کو کیپٹن بنا لو۔ لیکن ابھی جو چیئرمین نادرا ہے نا، چیئرمین نادرا وہ سٹنگ لیفٹیننٹ جنرل ہے، سٹنگ یونیفارم میں لیفٹیننٹ جنرل ہے جو نادرا کا چیئرمین ہے۔ یہ آپ کا PTA روزانہ نیٹ اگے پیچھے میجر جنرل حفیظ صاحب میجر جنرل ہے، وہ آ سکتے ہیں، انہیں تو سنگے تو آج یہ لتم بھانڈے سن نہیں گھسنے دیتے، بالکل نہیں گھسنے دیتے، اپنی بادشاہت ہے۔ جی کڑی نظر رکھتے ہیں، اگرچہ مسلح افواج کے افراد، یہ لائن سننی ہے، سول انتظامیہ میں عہدے حاصل کر سکتے ہیں، لیکن کسی سویلین ادارے کا کوئی فرد مسلح افواج میں عہدہ حاصل کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ جتنا بھی لائق ہو وہ آئیں گے، وہ کریں گے سویلین اداروں میں، آپ نہیں۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوگا، آپ کے اتنا لائق ہے، PhD ہے، بڑا جی جو ذہین فتینہ، ایسا کہ کران ذہین فتینہ ہے، بلڈی سویلین ہے۔ جی سوچ بھی نہیں سکتا۔ ان پابندیوں کی ایک وجہ تو فوج کا پیشہ ورانہ کردار ہے، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ فوج اپنے ادارے میں داخلے کے دروازے بڑی چابک دستی سے بند کرتی ہے۔ نہ کوئی سویلین آ گیا تو کھلی والی جیڑی تھی رہی ہے، کیوں ہو رہا ہے، ساری پوری سلطنت اور پوری امپائر بلینز آف ڈالرز کی، وہ نہیں گھسنے دیتے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور انصاف کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔